वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद जराइम की अमाज गाह बन गया, शहरी गैर महफूज हो गए। वजारत दाखिला ने कौमी असम्बली में दादो-शुमार पेश कर दिए। 2 साल के दौरान शहर इक़्तिदार में 2400 से ज़ायद जराइम के वाक़यात हुए। आपको अपडेट करें, वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद जराइम की अमाज गाह बन गया, शहरी गैर महफूज हो गए। वजारत दाखिला ने कौमी असम्बली में दादो-शुमार पेश कर दिए। 2 साल के दौरान शहर इक़्तिदार में 2400 से ज़ायद जराइम के वाक़यात हुए। इस हवाले से मज़ीद तफ़सीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। वफाकी दारुल-हुकूमत में जराइम की तफसीलात कौमी असम्बली में पेश कर दी गईं। वजारत दाखिला की जानिब से इस्लामाबाद में रूनमा होने वाले जराइम के आदाद व शुमार के मुताबिक गुज़श्ता 2 साल के दौरान इस्लामाबाद में जराइम के 2412 वाक़यात रिपोर्ट हुए, जो औसतन 3 से ज़ायद जराइम यौमिया बनते हैं। तहरीरी जवाब के मुताबिक 2 साल के दौरान इस्लामाबाद में कत्ल के 310, इक़दाम कत्ल के 504 वाक़यात रिपोर्ट हुए, जिसके मुताबिक हर तीसरे रोज एक शख्स कत्ल हुआ। इसके अलावा 1500 अफराद के अगवा और डकैती के 103 वाक़यात रिपोर्ट हुए। 2 साल के दौरान इस्लामाबाद में बच्चों और बच्चियों के साथ ज्यादती के वाक़यात में भी इजाफा हुआ। आदाद शुमार के मुताबिक बच्चों से ज्यादती के 148 मुकदमात दर्ज हुए, जिनमें से 131 मुकदमात पर चालान अदालतों में पेश किए गए। आदाद शुमार के मुताबिक बच्चों से ज्यादती में मुलविस 172 अफराद को गिरफ्तार किया गया। 2 साल के दौरान 52 बच्चियां और 96 बच्चे ज्यादती का निशाना बने। वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद जराइम की अमाज गाह बन के इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात जानेंगे। हमारे नुमाइंदे रिजवान अब्बासी और ज़मान मुग़ल हमारे साथ मौजूद हैं। ज़मान मुग़ल, बताइएगा, वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद में जो है शहरी गैर महफूज हो गए हैं। जी बिल्कुल, ये सुबह इत्तेफाक है कि इस्लामाबाद में पुलिस जब भी मैकेनिज्म बनाती है, क्राइम मीटिंग्स होती हैं, जराइम को कंट्रोल करने के हवाले से मनसूबा बंदी होती है, तो उस मनसूबा बंदी को देखते हुए ये नहीं लगता कि जराइम को कंट्रोल किया जा रहा है। और जराइम करने वाले लोग जो हैं वो अपनी रफ्तार के साथ, अपनी तादाद के साथ, अपनी उसी कमिटमेंट के साथ जराइम करते हैं और वो आज़ादाना तौर पे जुर्म करके अपने सेफ जो उनकी प्लेसेस होती हैं वहां तक पहुंच जाते हैं। और इस्लामाबाद की जराइम को कंट्रोल करने की मनसूबा बंदी हमेशा ही नाकाम नजर आई है। उसमें बाज़ औक़ात तो ऐसे होता है कि जब भी इस्लामाबाद में कोई आईजी आते हैं, डीआईजी आते हैं, एसएसपी आते हैं, तो उनको टास्क दे दिया जाता है मुख्तलिफ अदवार में जो सियासी जमातें हैं उनको क्रश करने के लिए, उनके जो वर्कर्स हैं उनको पकड़ने के लिए। तो पुलिस की सारी तवानाइयां जो है वो सियासत जो है उस पर सर्फ हो जाती है और सियासी मुखालफिन को पकड़ने के लिए सर्फ हो जाती है। उस वक्त जो मिनिस्टर्स होते हैं, इंटीरियर मिनिस्टर, वो उनकी तरफ से जो स्टैंडिंग आर्डर होता है उसके मुताबिक वो कार्रवाई कर रहे होते हैं। तो जब वो सारी की सारी तवानाइयां पॉलिटिकल वर्कर्स को पकड़ने पे लगती हैं तो बाकी सारा शहर जो है वो जराइम पेशा जो अनासर हैं उनके कंट्रोल में होता है। वो जब चाहते हैं, जहां चाहते हैं, दिन दहाड़े डकैतियां करते हैं और डकैतियां करने के बाद वो आराम सुकून से अपनी जो महफूज पनाहगाहें हैं वहां पर पहुंच जाते हैं। जी ज़मान मुग़ल हमारे साथ रहिएगा। हमें ज्वाइन किया है साबिक़ MNA PTI राजा खुर्रम नवाज ने। बहुत शुक्रिया रजा वक्त देने का। हम जानना चाहेंगे कि इस्लामाबाद जो इस मुल्क का दारुल हुकूमत है वो जराइम की अमाज गाह बन गया और ये कोई आम रिपोर्ट नहीं है बल्कि वजारत दाखिला ने आदाद शुमार पेश कर दिए हैं, क्या कहेंगे? जी देखें, यहाँ पे अभी भी इस्लामाबाद के अंदर और ख़ास तौर पे ये पिछले जो 7, 8, 9 महीने गुजरे हैं, इसमें तो एक अजीब सी सूरत हाल होगी है। इस्लामाबाद की पुलिस का एक और मयार था और उसका मयार इस वक्त इतना गिरा दिया गया है कि वो पंजाब पुलिस से भी बदतर हो गई है। और वो जो शहरियों के जान और माल को आता है तो इस्लामाबाद पुलिस में ख़त्म हो चुकी है। आए रोज़ पार्कों के अंदर, हमारी गली मोहल्लों के अंदर और स्ट्रीट क्राइम इतने ज्यादा बढ़ चुके हैं कि लोग तो आदाद शुमार इस वक्त वजीर दाखिला ने पेश किए वो हकीकत पर मबनी नहीं है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग जो कचहरियों और इन थाना कचहरियों से बचना चाहते हैं वो पोर्ट ही नहीं होते। जो छोटे स्ट्रीट क्राइम से, किसी मोबाइल स्नैच हो गया, किसी के घर कोई डकैती हो गई छोटी मोटी, मतलब कोई राह चलते हुए कोई लूटा गया, तो ये तो रिपोर्ट ही नहीं होती चीजें। अगर हर केस यहाँ इस्लामाबाद में रिपोर्ट होना शुरू हो जाए तो इस वक्त इस्लामाबाद और कराची में कोई खास फर्क नहीं आपको नजर आएगा। और यहाँ पे इस वजह से ये पुलिस को जो इस्तेमाल करते हैं, जो भी गवर्नमेंट आती है और खास तौर पे मौजूदा गवर्नमेंट,
کہ آج پچھلے 8-9 مہینوں سے اس پولیس کو صرف اور صرف سیاسی جماعت کے ورکرز کو پکڑنا، ان کے اوپر جھوٹی FIR دینا اور ان کو کرش کرنے کے اوپر یہ پولیس لگی ہوئی ہے۔ پولیس تھانوں میں آج اسلام آباد میں جو پچھلا دور تھا PTI کا، اس دور کے اندر قبضہ گروپ جو ختم کر دیے گئے تھے آج دوبارہ سے ایکٹیو ہو چکے ہیں۔ آپ جتنی بھی ہمارے یہاں پہ سوسائٹیز ہیں، ان سوسائٹیز کے اندر اس وقت اتنا زیادہ قبضہ گروپ ہے اور لوگوں کی قیمتی جائیدادوں کے اوپر قبضے ہو رہے ہیں اور سرے عام لوگوں کو مرڈر کیا جا رہا ہے، اور مرڈر کر کے تو پولیس ان مرڈرز کے ساتھ ملی ہوئی ہے، بھتہ لیتے ہیں، اور یہاں پہ جو بھی آفیسر کسی دوسرے ضلع یا کسی دوسرے شہر سے آتا ہے وہ پیسے بنانے کے لیے آتا ہے اور مختلف ان قبضہ گروپوں کے ساتھ مل کے لوگوں کی زمینیں جائیدادیں ہڑپ کرتے ہیں۔ اور ان کا کوشش کیا ہوتی ہے کہ اسلام آباد کے اندر ہمارا ان سوسائٹیز کے اندر پلاٹ ہو، ہمارا BF سیکٹر کے اندر گھر ہو، تو وہ اپنے جب معیار زندگی کو کوئی بھی افیسر آتا ہے تو اس نے بلند کرنا ہوتا ہے، تو وہ سب سے پہلے یہ چیز رشوت کے پیسے سے یہاں پہ اور ان کرمنل لوگوں کے ساتھ مل کے یہ سارے کام کرتے ہیں۔ راجہ خرم نواز صاحب، آپ نے بڑی اہم بات کی کہ گزشتہ 8-9 ماہ میں اس میں اضافہ ہوا ہے۔ ویسے وزارت داخلہ کی جو سالانہ رپورٹس آتی رہیں، اس سے ہٹ کر کے وہ PTI کا دور تھا، موجودہ دور ہے یا اس سے پہلے کے ادوار، پولیس کی کارکردگی ہمیشہ سوالیہ نشان رہی ہے۔ اور کیا وجہ ہے کہ جب PTI دور حکومت میں یہ توقع کی جا رہی تھی کہ پولیس اصلاحات کی جائیں گی، اس کے لیے کوئی قانون بھی سامنے نہیں آ پایا؟ دیکھیں جی، جو PTI کا دور تھا اس کے اندر میں آپ کو ایک چیز بتا دوں کہ آپ اسلام آباد کے عام شہری کو پہنچ تھی وزیر اعظم تک۔ آپ کو پتا ہے کہ یہاں پہ اگر قبضہ گروپوں کے خلاف، کسی کے خلاف، جب وزیر اعظم پاکستان عمران خان ایک ٹیلی فونک لوگوں کو اسیس کی، ہر ہفتے اس کے اوپر لوگ وہ جاتے تھے اور پولیس کو ہم لوگ خود دیکھتے تھے۔ ایز اے چیئرمین اسٹینڈنگ کمیٹی میں خود اسلام آباد کی پولیس کو ہم جج کرتے تھے۔ جب بھی کوئی چیز ہوتی تھی ہم اس پولیس کو بلاتے تھے، ان سے پوچھ گچھ کرتے تھے اور ان کی کارکردگی کو ہم لوگ دیکھتے تھے۔ لیکن آج کیا ہے؟ آج یہاں پہ کوئی کارکردگی نہیں ہے۔ آج ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ہم نے کرنا کیا ہے، اور آج 13 سالہ 12 سالہ 11 سالہ بچوں کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جاتا ہے اور ان بچوں کو جیلوں میں بند کیا جاتا ہے۔ آج 70 80 سال کے بزرگوں کے اوپر جھوٹی FIR دے کے سیاسی FIR ان کو بند کیا جاتا ہے، تھانوں کے اندر، جیلوں کے اندر بھیجا جاتا ہے۔ آج اسلام آباد پولیس کو یہ پتہ نہیں ہے کہ یہ جو جس بندے کو ہم پکڑ رہے ہیں وہ ہمارا اپنا پولیس کا بندہ ہے، کوئی وکیل ہے، کسی اور ڈپارٹمنٹ کا بندہ ہے، اور ان بندوں کو پکڑ کے جیلوں کے اندر ڈالتے ہیں۔ اور آج آپ کو پتا ہے کہ اس پولیس کی کارکردگی اس طریقے سے بھی سامنے آئی کہ آج اسلام آباد کونسل نے، ہماری ڈسٹرکٹ بار نے آج 3 دنوں سے ہڑتال کی ہوئی ہے، اور ایک SHO وہ بھاری پڑا ہوا ہے کیونکہ اس نے بے گناہ بے قصور ایک وکیل کو، جو خان صاحب کی والے دن کسی دوسرے شہر سے اسلام آباد ہائی کورٹ اپنے کیس کے لیے آ رہا تھا، اس کو پکڑ کے انہوں نے بختر بند گاڑی میں بٹھایا۔ اس کے اوپر یہ احتجاج ہو رہا ہے، تو اس کے اوپر IG صاحب جواب دیں، جو موجودہ IG یقینی طور پر اس پر بھی جواب دینا چاہیے۔ راجہ صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ میں بات آپ سے کر لوں، وہ موجودہ IG جس کو اس امپورٹڈ گورنمنٹ نے ایک وہ دیا نشانے امتیاز کی بہادری یا کون سا وہ ان کو نشان دیا گیا، نشان امتیاز دیا گیا۔ یہ ان کے کرتوت دیکھیں، اور ایسے لوگوں کو اگر آج اس ملک کے اندر یہ امپورٹڈ گورنمنٹ رشوت کے طور پہ نشان امتیاز دے رہی ہے، وہ لوگ جو اس وقت جو ہیومن رائٹس کی وائلیشن کر رہے ہیں، وہ لوگ جو ظلم و بربریت اور ایک سیاسی IG اسلام آباد ایک سیاسی پارٹی کا اعلیٰ بن کے عام لوگوں کے اوپر ظلم و ستم کر رہا ہے، تو اس کو ایسے ایوارڈ نہیں ملنے چاہیے۔ وہ جس چیز کا تنخواہ لے رہا ہے، وہ جس چیز کے لیے یہاں پہ اس سیٹ کے اوپر بیٹھا ہوا ہے، وہ اسلام آباد کے لوگوں کا تحفظ کرے، چوروں سے، ڈکیتوں سے، قبضہ گروپوں سے، منشیات فروشوں سے۔
یہ اس کی ڈیوٹی ہے. اس کی ڈیوٹی یہ نہیں ہے کہ وہ رانا ثناءاللہ کے غلط احکامات کو مانے اور لوگوں کے اوپر جھوٹی FIR دیں اور رات چلتے لوگوں کو پکڑ کے جیلوں کے اندر ڈالیں. صاحب اس میں سیف سٹی پروجیکٹ جو ہے آپ کو پتہ ہے یہ کیمراز اسلام آباد میں کام کر رہے ہیں، ملک کے دیگر بڑے شہروں میں بھی تھا، لیکن وہ ابھی تک ان کی جو کارکردگی ہے جو توقع کی جا رہی تھی اس پر بھی سوالیہ نشان ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیمراز بند ہو گئے ہیں اس وقت یا آنکھیں بند ہو گئی؟ دیکھیں جی، اس وقت تو آنکھیں بند ہیں. کیمرہ تو بند تھے 2018 سے پہلے. 1800 کیمرہ انسٹال ہوا تھا تو اس میں سے کوئی 20-30 بھی نہیں چل رہے تھے. لیکن یہ پچھلے ہمارے ہی دور کے اندر ہم نے اس کے اوپر نوٹس لیا اور وہ جو 1800 کیمراز تھے وہ اس وقت چلائے گئے. اس وقت اس کے اوپر بڑا کام ہوا، بلکہ اس کو اور بڑھانے کے لیے بھی کہا گیا تھا کہ اس کو اور زیادہ بڑھائیں ہر اسٹریٹ کی سطح پہ، لیکن یہ اس طرف نہیں گئے اور آج تو انہوں نے آنکھیں بند کی ہیں. ان کا ایک ہی مقصد ہے آج اسلام آباد IG کا اور کوئی کام نہیں. اس کا صرف ایک ڈیوٹی ہے کہ تم نے اس سیاسی جماعت کے لوگوں کو کرش کرنا ہے، یہ اس کی ڈیوٹی ہے. باقی عوام جی بہت شکریہ. راجہ خرم نواز سابق MNA PTI ہمارے ساتھ موجود تھے. رضوان عباسی ہمارے ساتھ موجود رہے. زمان مغل ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود رہے. اہم معاملہ ہے کہ اس وقت اسلام آباد میں جرائم کی تعداد میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے اور وزارت داخلہ نے اعداد و شمار جاری کر دیے.